जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, साउथ पंजाब डिजिटल के साथ मैं हूं आपका मेज़बान रुमेल तारिक गैल। एक मरतबा फिर से आपकी खिदमत में हाजिर हैं और आज हम तौनसा शहर की अहमियत और उसकी तारीखी हैसियत पर बात करने वाले हैं और इस बारे में हमें आगाह करेंगे अजमत बुज़दार साहब। जी अस्सलाम वालेकुम अजमत बुज़दार साहब। जी वालेकुम सलाम रुमेल साहब। अजमत साहब, अगर मैं आपसे पूछूं कि मुख्तसरन हमें तौनसा शहर के कोई सियाको सबाक के बारे में आप हमें और हमारे नाजरीन को आगाह करें तो क्या कहना पसंद करेंगे? तौनसा शरीफ इस वक्त हदूद अरबा के हवाले से अगर मैं बात करूं तो ये KPK और बलूचिस्तान से मुंसलिक एक नया ज़िला बनाया गया है। तौनसा शरीफ अब ये ज़िला की हैसियत रखता है। इससे पहले यहाँ पे ये तहसील था। अगरचे ये ज़िला अभी फ़ाल नहीं हुआ, लेकिन इसकी 2 तहसीलें इस वक्त फ़ाल कर दी गई हैं, जिसमें तहसील कोहे सुलेमान और तहसील बहावा है जो कि फ़ाल हैं। तीसरा तहसील यहाँ पे ये 3 क्योंकि तहसीलों पर मुश्तमिल है, जो तीसरा तहसील है वो ज़िला तौनसा का तहसील तौनसा ही इसका हिस्सा है। हदूद अरबा के हवाले से और आबादी के हवाले से अगर मैं बात करूँ तो 10 लाख से ज़्यादा की आबादी पर मुश्तमिल है। सराइकी, पठान, बलोच यहाँ पे रहते हैं और एक खूबसूरत इलाका है। मिलजुल कर ये लोग रहते हैं और यहाँ पे सकाफ़ती हवाले से हर हवाले से ये एक खूबसूरत इलाका है। ये बलूचिस्तान और KPK से मुल्क होने की वजह से यहाँ पे सकाफ़ती रंग भी यहाँ पे मुख्तलिफ़ किस्म के हैं, मुख्तलिफ़ लोग यहाँ पे आबाद होते हैं, जिसकी वजह से हम इसको एक खूबसूरत शहर और खूबसूरत इलाका कह सकते हैं। अच्छा, अगर मैं बुनियादी सहूलियात में तालीम पर बात करूं तो तालीम के हवाले से हमें बताइएगा कि सरकारी और निजी जो स्कूल के इदारे हैं या तालीमी इदारे हैं वहाँ पर जो सहूलियात हैं वो जदीद दौर के मुताबिक हैं? रुमेल साहब, पहले तो मैं ये बता दूं कि तौनसा शरीफ को अवाइल में यहाँ पे इसको यूनान सगीर का नाम दिया गया था, क्योंकि यहाँ पे शरह ख़वानगी काफ़ी ज़्यादा है। तालीमी हवाले से खूबसूरत तरीन शहर है। यहाँ पे प्राइवेट अकेडमीज़ के साथ यहाँ पे सरकारी स्कूल भी बहुत ज़्यादा हैं। शहर के अंदर इस वक्त 2 बच्चियों के स्कूल, हाई स्कूल हैं और 2 यहाँ पे नौजवानों के लिए हाई स्कूल हैं। इसके अलावा एक डिग्री गर्ल्स कॉलेज है और बॉयज़ डिग्री कॉलेज है। तालीमी हवाले से प्राइवेट जो अकेडमियाँ हैं वो भी यहाँ पे काफ़ी फ़ाल हैं, जिसकी वजह से तौनसा शरीफ के लोग आपको तालीम के हवाले से हर शहर में मिलेंगे। हर मुलाजमत में उनका हिस्सा है, क्योंकि जहाँ पे शरह ख़वानगी काफ़ी ज़्यादा है। जी, हस्पतालों और सेहत के मराकज़ के हवाले से सूरत हाल के बारे में भी हमें बताइएगा प्लीज़। तौनसा शरीफ में तौनसा जब से ज़िला बना है तो यहाँ पे जो अस्पताल तहसील अस्पताल है उसको डिस्ट्रिक्ट अस्पताल का दर्जा दिया गया है, लेकिन अभी तक उसका बजट पूरी तरह इशू नहीं हुआ, लेकिन वहाँ पे वो फ़ाल हो चुका है मुकम्मल तौर पर। यहाँ पे तकरीबन 5000 मरीज़ रोज़ाना के यहाँ पे जो दूर दराज के मरीज़ हैं वो इलाज कराने के लिए आते हैं। हार्ट का वार्ड यहाँ पे बन चुका है, HIV सेंटर बन चुका है और इसके अलावा यहाँ पे प्राइवेट्स काफ़ी यहाँ पे निजी प्राइवेट्स क्लिनिक्स भी हैं, जिसकी वजह से सेहत की सहूलतें यहाँ पे हैं। अगरचे अद्वियात के हवाले से थोड़ा सा क्योंकि अभी ज़िला का बजट यहाँ पे मंजूर नहीं हुआ, जिसकी वजह से लोगों को मुश्किलात का सामना है। जो ही यहाँ पे ज़िला का बजट मंजूर होगा तो यहाँ पे सरकारी सतह पर भी लोगों को जो अद्वियात की फराहमी का मसला है वो भी हल हो जाएगा। जी, जैसा कि आपने हमें सेहत और तालीम के हवाले से आगाह किया, किसी भी माशरे में ये बुनियादी जितनी भी ज़रूरियात ज़िंदगी होती हैं ये बड़ी अहमियत का हामिल रखती हैं, तो इसी तरह हमें सड़कें, पानी और जो दीगर इंफ्रास्ट्रक्चर है शहर का उसके बारे में भी आगाह कीजिएगा। जी, शहर के जब से ये ज़िला बना है उसके बाद यहाँ पे जो शहर की सड़कें हैं वो तो काफ़ी बेहतर हैं। यहाँ पे पहले से ही पिछले दौर में जिनको बनाया गया था, अब यहाँ पे इन सड़कों को मुकम्मल किया गया है। एक नया पुल यहाँ पे पुल संगड़ बन गया है। सेवरेज के हवाले से अगर हम बात करें, जहाँ पे सेवरेज का काफ़ी मसला था, जब से ज़िला अनाउंस हुआ है उसके बाद यहाँ पे वासा ने काम शुरू किया है, जिसके बाद सेवरेज का मसला काफ़ी हद तक हल हो गया है। सफाई के हवाले से अगर मैं बात करूँ, जहाँ पे सुथरा पंजाब की वजह से लोगों ने ये देख लिया है कि जहाँ पे सुथरा पंजाब जिस तरह काम कर रही है, लोग उससे काफ़ी मुतमईन हैं। शहर की सड़कें हैं, रोड्स हैं, इस वक्त काफ़ी पहले की निस्बत बेहतर हैं और यहाँ पे सफाई के हवाले से भी बेहतरीन इंतजाम किए गए हैं। जी, जैसे पूरे पंजाब में तरक्याती मंसूबे चल रहे हैं, तौनसा में किस मंसूबे पर ज़्यादा जोर है
اور کیا واقعی ہی تونسا کی عوام کو ترقی کے نام پر جو منصوبے دیے جا رہے ہیں تونسا کی عوام ان سے خوش بھی ہے؟ جی بالکل، جو جہاں پہ منصوبے چل رہے ہیں اس وقت، کافی ٹیکنالوجی کالج جہاں پہ بن رہا ہے اس کا منصوبہ اس وقت جہاں پہ تقریباً مکمل ہونے کو ہے۔ اس کے علاوہ جہاں پہ جو سڑکوں کے کافی منصوبے ہیں وہ دیہاتوں میں چل رہے ہیں، وہ کافی بہتر ہو گئے ہیں۔ اس کے علاوہ وہ سلیمان کو جانے والی سڑکیں ہیں جو پچھلے بجٹ میں ان کو شامل نہیں کیا گیا تھا، اس وقت ان بجٹ اس میں اس کا کچھ حصہ جہاں پہ شامل کیا گیا ہے، جس کی وجہ سے ان پر بھی کام دوبارہ شروع ہو رہا ہے، جس کی وجہ سے جہاں پہ تعلیم کے حوالے سے اور دیگر حوالے سے ہم دیکھیں تو BS کے کلاسز ہیں وہ یہاں پہ شروع ہو چکی ہیں کافی عرصہ سے، جس کی وجہ سے ترقی کی طرف تونسا گامزن ہے۔ اور ضلع جب سے بنا ہے اس کے بعد بھووا تحصیل میں بھی نیا جو تحصیل بنا ہے بھووا، اس میں بھی ترقیاتی کام کا آغاز ہوا ہے۔ تحصیل کو سلیمان میں بھی ترقیاتی کام کا آغاز ہو چکا ہے، وہاں پہ پل سنگھٹ بن چکا ہے وہ سلیمان کے اندر بھی، اور تونسا شریف میں بھی شاہ سلیمان پل مکمل ہو چکا ہے۔ جی تونسا کے حوالے سے اگر میں کوئی سیاحتی مقام آپ سے پوچھوں کہ سیر و تفریح کے لیے عوام کہاں کا رخ کرتی ہے؟ تونسا شریف میں تونسا بیراج جو اگرچہ وہ ضلع کوٹادو کا حصہ ہے لیکن تونسا کے کافی قریب ہے، وہاں سیر و تفریح کے لیے لوگ وہاں نکلتے ہیں شام کو۔ اس کے علاوہ جہاں پہ کوئی سلیمان سے ایک ملکہ علاقہ ہے گلکی، جہاں پہ لوگ شام کے وقت نکلتے ہیں۔ اس کے علاوہ شہر کے اندر کافی پارکس ہیں تفریح کے حوالے سے، فیملی پارکس ہیں، اور اس کے علاوہ مختلف دیگر بھی پارکس بنائے گئے ہیں جہاں پہ لوگ شام کے وقت خاص کر گرمیوں میں نکلتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ گلکی کا جو علاقہ ہے وہ کافی بہتر علاقہ ہے، پہاڑی علاقہ ہے، وہاں پہ لوگ شام کے وقت خاص کر موٹر سائیکلوں پر نکلتے ہیں، 20-25 کلومیٹر کا فاصلہ ہے، وہاں پہ نکلتے ہیں۔ اس تفریح کے حوالے سے تونسا کافی بہتر علاقہ ہے۔ جی جس طرح عظمت بزدار صاحب آپ نے ہمیں پہلے بھی بتایا کہ تونسا کو ایک طرف سے KPK کا بارڈر اور دوسری طرف سے اگر ہم صوبائی بارڈر کی بات کریں تو بلوچستان کا بارڈر بھی لگتا ہے، اور ان دنوں خواہ کہ ہمیں ذرا کچھ خصوصاً زیادہ مسائل کا سامنا ہے، کچھ خوارجیوں کا سامنا ہے جو ہمارے ملک میں امن و امان کو خراب کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور گو کہ ہمارے ریاستی ادارے انہیں منہ توڑ جواب دے رہے ہیں۔ تونسا بھی ان مشکلات کا شکار رہتا ہے کیونکہ دو بارڈرز اٹیچ ہوتے ہیں، تو جو دہشت گرد ہیں یا خوارجی ہیں یا فتنۃ الخوارج کے لوگ ہیں وہ داخل ہونے کی، انفلٹریٹ کرنے کی کوشش کرتے نظر آئے ہیں تونسا سے۔ موجودہ حالات کیا ہیں ان دنوں میں؟ جی بالکل، اگر میں یہ کہوں گزشتہ 5 سالوں سے خوارج کی طرف سے KPK سائڈ پہ مسلسل کوشش ہوتی ہے کہ وہ اس علاقے میں داخل ہوں، لیکن پنجاب پولیس کے ساتھ پاک فوج، رینجر اور دیگر جو ہمارے سیکیورٹی ادارے ہیں وہ مسلسل ان کا راہ میں رکاوٹ بنے ہوئے ہیں، اور خارج کو کافی جانی مالی نقصان کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ تونسا شریف کے اندر انہوں نے داخل ہونے کی کوشش کی تو ان 2 خارجیوں کو یہاں سے اڑا دیا گیا تھا پاک فوج کے جوانوں اور رینجر کے جوانوں کی جانب سے، کافی یہاں پہ تونسا پولیس کی جانب سے۔ اگر میں یہ کہوں کہ اس حوالے سے سیکیورٹی فورسز نے ہمیشہ ان کے ہر حملے کو پسپا کیا ہے، تو آج کے حوالے سے میں بات کروں، آج کے دن بھی ان کا ایک بڑا حملہ پسپا کر دیا ہے اور وہ KPK کی جانب فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے، لیکن ان کو جانی اور مالی نقصان کا ابھی تک جو ہمارے پاس اطلاع آ رہے ہیں ان کو کافی نقصان ہوا ہے۔ جی اور وہ جو دہشت گرد ہلاک ہوئے ہیں، جس طرح آپ نے بتایا ہمیشہ کی طرح وتیرہ وہی اپنایا گیا ہے کہ لاشیں چھوڑ کر بھاگ گئے ہیں۔ جی بالکل، یہ ہمیشہ اس طرح ہوتا ہے، یہ اپنے لاشوں کے تو بالکل وارث ہی نہیں بنتے۔ جہاں پہ شہر کے اندر جب مارے گئے تھے تو یہ اپنے لاشوں کو یہیں چھوڑ کر بھاگ گئے تھے، اب دیگر ساکھی جن کے فرار ہو گئے تھے۔ KPK سائڈ پہ تو ہمیشہ جو پنجاب کے بارڈر پہ ہے یہ درجنوں لاشوں کئی بار یہاں پہ چھوڑ کر بھاگ چکے ہیں۔ جی اب جہاں عظمت بزدار صاحب ہماری سیکیورٹی فورسز کی جانب سے بلوچستان میں آپریشن شبان بھی آغاز کیا گیا ہے، وہ بھی جاری اور ساری ہے ان فتنۃ الخوارج یا خوارجیوں کے خلاف، تو اب اس سینیریو کو آپ تونسا کے ساتھ کیسا جوڑ رہے ہیں اور تونسا کی عوام کا جوش و جذبہ ان خوارجیوں کے خلاف کیسا دیکھ رہے ہیں آپ؟ جی تونسا جو بلوچستان میں اس وقت آپریشن شابان شروع ہوا ہے، تونسا شریف کے کافی لوگ بلوچستان کے فورسز میں شانہ بشانہ کھڑے ہیں، اور میں یہ کہوں کہ تونسا کے تقریباً جو کوئی سلیمان اور شہر کے جو لوگ ہیں وہ پاک فوج کے شانہ بشانہ وہاں خدمات سر انجام دے رہے ہیں، کیونکہ بیشتر جو ہمارے FC کے جوان ہیں وہ وہاں پہ پاک فوج کے شانہ بشانہ ان خوارج کے خلاف، اتنا ہندوستان کے خلاف اس آپریشن میں وہاں پہ حصہ لے رہے ہیں۔ یہاں پہ مختلف شہداء کی جب
لاشیں جہاں پہ پہنچتی ہیں شہداء کی تو پاک فوج کے جو حوالے سے لوگوں کے جو لوگ ہیں ان کا جوش و خروش بڑھتا ہے اور پاک فوج کے حق میں ہمیشہ جہاں پہ نعرے لگتے ہیں اور اس بار بھی پاک فوج کے جوان جب آپریشن کر رہے ہیں تو مسلسل جہاں پہ پاک فوج کے حق میں جہاں پہ نعرے لگائے جا رہے ہیں. جی بہت بہت شکریہ آپ کا عظمت بزدار صاحب ساؤتھ پنجاب ڈیجیٹل کو اپنا قیمتی ٹائم دینے کا. شکریہ رومل صاحب, شکریہ. جی بالکل ناظرین, آپ نے عظمت بزدار صاحب سے تونسا کے موجودہ حالات کے ساتھ ساتھ وہاں کی تاریخی حیثیت اور اہمیت کے بارے میں بخوبی سنا اور امید کرتے ہیں ہم کہ آپ اس سے ضرور مستفید بھی ہوئے ہوں گے اور اپڈیٹ بھی انہوں نے جس طرح سے موجودہ جو سینیریو جو آپریشن شبان کے چلتے جو ہماری سیکیورٹی فورسز نے کمر کس لی ہے ان خوارجیوں کے خلاف, ان فتنۃ الخوارج کے خلاف جو ہمارے امن کو خراب کرنے کی ناکام کوششیں کرتے ہیں, اس حوالے سے بھی تونسا کی عوام, کیونکہ تونسا کا جو بارڈر ہے وہ بلوچستان کے ساتھ بھی لگتا ہے, کہ تونسا کی عوام اپنی سیکیورٹی فورسز کے شانہ بشانہ کھڑی ہے اس وقت. اسی کے ساتھ جی اپنے میزبان رومیل طارق گیل کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.